वारिस सब दुनिया दगेबाज है जी। ओ रख रब दी तरफ ध्यान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे और यकीनन अच्छे अच्छे और नए कामों में मसरूफ़ होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको ले जा रहा हूँ एक ऐसे सैयद की बारगाह में जिनको पूरी दुनिया के मुसलमान ख़ुसूसन बरसग़ीर पाक व हिंद के लोग पीर सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानते हैं। जी हाँ, वही पीर सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने इश्क पर मबनी किताब हीर वारिस शाह लिखी और वो पूरी दुनिया में मकबूल हुई। प्यारे दोस्तों, पीर सैयद वारिस शाह पंजाबी की हीर वारिस शाह मशहूर ज़माना तसनीफ़ हीर के खालिक और पंजाबी ज़ुबान के अजीम सूफ़ी शायर हैं। पीर सैयद वारिस शाह शेखुपुरा से 14 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। पंजाब के एक तारीख़ी कस्बा जंडियाला शेर खां में 5 रबीउल-उस-सानी 1130 हिजरी बामुताबिक 1718 ईस्वी को पैदा हुए। आपके वालिद का नाम सैयद गुलशेर शाह था। आप नकवी भाकरी सादा से तल्लक रखते थे और हज़रत अमीर मोहम्मद मक्की रज़वी बाकरी, जिनका मज़ार सक्खर शमाली सिंध के पंजाबी इलाके में है, की औलाद से थे। वारिस शाह का दौर मुग़ल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला से लेकर अहमद शाह अब्दाली तक का दौर है। आपका बचपन ही था कि इल्म हासिल करने की गर्ज से कसूर की जानिब रवाना हुए और हज़रत मौलाना ग़ुलाम मुर्तज़ा, जो उस वक्त कसूर में ही तशरीफ़ फरमा थे, की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए और बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के हमरा उनसे तालीम हासिल की। दुनियावी तालीम हासिल कर चुके तो मौलाना साहब ने इजाज़त दी कि जाओ अब बातनी इल्म हासिल करो और जहाँ चाहो बैत करो। हुज़ूर पीर सैयद वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह का शजरा नस्ब कुछ इस तरह से बयां किया जाता है। हज़रत सैयद वारिस शाह बिन हज़रत सैयद गुलशेर शाह बिन हज़रत सैयद बोदे शाह बिन हज़रत सैयद आदिल शाह बिन हज़रत सैयद मीरा हबीब शाह बिन हज़रत सैयद यकूब शाह बिन हज़रत सैयद रहमतुल्लाह शाह बिन हज़रत सैयद हसन शाह बिन हज़रत सैयद मोहसिन शाह बिन हज़रत सैयद नासरुद्दीन बिन हज़रत सैयद जमालुद्दीन बिन हज़रत सैयद मोहम्मद मेहदी बिन हज़रत मखदूम बदरुद्दीन मोहम्मद बिन हज़रत सैयद सुल्तान ख़तीब सदरुद्दीन बिन हज़रत सैयद महमूद मोहम्मद मक्की बिन हज़रत सैयद इब्राहीम बिन हज़रत सैयद कासिम बिन हज़रत सैयद ज़ैनुल आबिदीन बिन हज़रत सैयद हमज़ा बिन हज़रत सैयद हारून बिन हज़रत सैयद मोहम्मद अकील बिन हज़रत सैयद इस्माइल बिन हज़रत सैयद जाफ़र सानी बिन हज़रत सैयद इमाम अली नकवी बिन हज़रत सैयद इमाम मोहम्मद तकी बिन हज़रत सैयद इमाम अली रज़ा बिन हज़रत सैयद इमाम मूसा काजिम बिन हज़रत सैयद इमाम जाफ़र सादिक बिन हज़रत सैयद इमाम मोहम्मद बाकिर बिन हज़रत सैयद इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन हज़रत सैयद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद करबला बिन हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से जा मिलता है। तारीख़ी रवायात से पता चलता है कि बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह ने तो शाह अनायत कादरी की बैत की,
جبکہ پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے خواجہ فرید الدین گن شکر کے خاندان میں بیعت کی۔ جب ہیر رانجھا کے قصے کے متعلق آپ کے استاد محترم مولانا غلام مرتضیٰ صاحب کو علم ہوا تو انہوں نے اس واقعہ پر ناراضگی کا اظہار کیا اور کہا، وارث شاہ بابا بلے شاہ نے علم حاصل کرنے کے بعد سارنگی بجائی اور تم نے ہیر لکھ ڈالی، آپ نے کوئی جواب نہ دیا تو آپ کے استاد محترم نے اپنے مریدوں کو کہہ کر آپ کو ایک حجرے میں بند کروا دیا۔ دوسرے ہی دن آپ کو باہر نکلوایا اور کتاب ہیر پڑھنے کا حکم دیا۔ جب آپ نے ہیر پڑھنا شروع کی تو مولانا صاحب کی حالت دیکھنے کے قابل تھی۔ سننے کے بعد فرمایا، وارثہ تم نے تو تمام جواہرات مونج کی رسی میں پرو دیے ہیں۔ یہ وہ پہلا فقرہ تھا جو اس کتاب کی قدر و قیمت کو ظاہر کرتا ہے۔ سید وارث شاہ در حقیقت ایک درویش صوفی شاعر ہیں۔ پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو پنجابی زباں کا شیکسپیئر بھی کہا جاتا ہے۔ پنجابی زباں کو آپ ہی نے عروج بخشا۔ پنجابی کی تدوین و ترویج میں وارث شاہ نے نمایاں کردار ادا کیا۔ آپ کا کلام پاکستان اور ہندوستان بالخصوص سکھوں میں بہت ہی مقبول ہوا۔ کتاب ہیر میں بہت سی کہاوتوں کا بھی استعمال کیا گیا ہے جو لوگوں کے لیے ضرب المثل کا درجہ رکھتی ہیں۔ وارث شاہ کی ہیر کے علاوہ دوسری تصانیف میں معراج نامہ، نصیحت نامہ، چوہریری نامہ اور دوہرے شامل ہیں۔ حضور پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی شادی کے متعلق کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ نے شادی کی تھی اور آپ کی ایک بیٹی بھی تھی، جبکہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ نے شادی نہیں کی تھی۔ آپ کی سن پیدائش کے بارے میں حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا اور نہ ہی وفات کے متعلق۔ افضل حق نے اپنی کتاب معشوقہ پنجاب میں لکھا ہے کہ آپ نے 10 محرم 1220 ہجری میں وفات پائی۔ پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ہیر رانجھے کا قصہ پنجابی میں لکھنے سے قبل اس قصے سے متعلق تمام مقامات کا عینی مشاہدہ کیا۔ جنڈیالہ سے ٹیلہ گورکھ ناتھ پہنچے، وہاں سے رانجھا کے گاؤں تخت ہزارہ پہنچے، جہاں رانجھے کی مسجد میں ہیر اور رانجھے کی قبر کا مشاہدہ کیا۔ تخت ہزارہ سے ہیر کی ریاست جنگ سیال گئے۔ ہیر کے سسرالی گاؤں رنگ پور میں ایک مسجد میں قیام کیا۔ یہاں بھاگ بری نامی خاتون 2 وقت کا کھانا دے جایا کرتی تھی۔ کوٹ قبولہ سے پاک پتن میں بابا فرید کے مزار کی زیارت کی۔ کچھ دیر ملتان میں قیام کیا اور اولیاء کے مزارات پر فاتحہ خوانی کی۔ کچھ عرصہ اوچ شریف میں قیام کے بعد ملکہ ہانس میں دولت خاں بلوچ کے مہمان رہے اور یہی قصہ ہیر رانجھا پنجابی زبان میں 40 سال کی عمر 1171 عیسوی میں لکھنا شروع کیا اور 10 سال میں اسے مکمل کیا۔ حضور پیر سید وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے متعلق کہا جاتا ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بعمر 76 برس 24 جون 1798 عیسوی کو وفات پائی۔ آپ کا مزار اقدس جنڈیالہ شیر خان ضلع شیخوپورہ میں واقع ہے، جہاں سالانہ عرس کے سلسلے میں 23 تا 25 ستمبر 3 روزہ تقریبات کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی پروقار تقریب میں شرکت کے لیے کثیر تعداد میں ملکی اور غیر ملکی لوگ تشریف لاتے ہیں اور عالمی شہرت یافتہ افراد سے ہیر سن کر خوب لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی اور یقیناً آپ کے نالج میں مزید اضافے کا باعث بنی ہوگی۔
اور اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مجھے اجازت دیں، جلد ملتے ہیں کسی نئی ہسٹوریکل ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔